بسم الله الرحمن الرحيم. فقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء. لا تَفْتَحُ لَهُمْ أَبْوَابَ السَّمَاءِ وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ آيَة نمبر 49, 39 وَقَالَتْ أُولَاهُمْ لِأُخْرَاهُمْ أَوْ <coughs> أَبْأَلِي جَمَاعَة جب یہ بعد میں آنے والے پہلی کے بارے میں اللہ سے کہیں گے یا اللہ انہوں نے ہمیں گمراہ کیا ہے اور یہ بات بتا رہی ہے کہ وہ لیڈر ہوں گے جن کو پیروکار کہہ رہے ہوں گے یا اللہ ان لیڈروں نے ان رہنماؤں نے ہمیں گمراہ کیا تو اب وہ جو لیڈر ہوں گے وہ اپنے پیروکاروں کے بارے میں ان سے کیا کہیں گے واپسی وَقَالَتْ اولام لِأُخْرَاهُمْ اور وہ پہلی جماعت دوسری سے کہے گیما کام علین تمہیں ہم پر کوئی بڑائی حاصل نہیں ہے کہ ہم تو ڈبل عذاب چکھیں اور تم کوئی اس معاملے میں بڑے ہو کہ تمہیں اللہ سنگل عذاب دے کوئی نہیں ایسا نہیں مسئلہ فضوک العزاب تم تک سبون تم بھی عذاب چکھو جو تم وہاں پر حرکتیں کیا کرتے تھے کسب کیا کرتے تھے یہ کس کی طرف اشارہ دیکھیے توجہ فرمائے یہ اس کی طرف کہ بجائے حق ڈھونڈنے کے یہ اپنی مرضی کا دین ڈھونڈتے تھے کہ مثلا ایک بندہ ہے ایک بندہ وہ حق کی تلاش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ چاہے مجھے پسند آئے چاہے مجھے پسند نہ آئے مجھے حقیقت چاہیے اس کے لیے سنجیدہ ہوتا ہے اور اللہ نے اس سے وعدہ کیا ہوا ہے اللہ جو کالس ہمارے لیے کوشش کرتے ہیں ہم اسے اپنے راستوں کی ہدایت کر دیتے ہیں اللہ نے یہ وعدہ کیا ہوا ہے حق تلاش کرنے والے سے اور اللہ اپنے وعدے کو پورا کرنے والے اس سے بڑھ کر کسی میں قدرت نہیں ہے اپنا وعدہ پورا کرنے کی لیکن جو حق کی جگہ دیکھے کہ یہ مولانا صاحب یہ مولانا صاحب یہ مولانا صاحب میری مرضی کا دین کون بتاتے ہیں جو میری زندگی کے ساتھ میرے سٹائل آف لائف کے ساتھ میری بےمانی کے ساتھ جو ذرا فٹ ہو جائے اور اس بےمانی کا راستہ بھی کھلا رہے اور جنت بھی مل جائے وہ کون سے مولانا صاحب دین بتاتے ہیں وہ کون سے خطیب صاحب بتاتے ہیں اس کو چوز کر لیتا ہے یہ حق پرست نہیں ہے یہ نفس پرست ہے اس نے حق کو نہیں چنا اس نے نفس اپنی نفس پرستی کی ہے چوائس کیا ہے اس نے جیسے کچھ لوگ آگے اپنی مرضی کا کوئی کام جو کرنا چاہتے ہیں وہ سوال کرتے ہیں کہ قبلہ صاحب اس مجتہد کا ہمیں بتائیں جو اس کام کو حلال سمجھتا ہے میں نے اس کی تقلید کرنی ہے اصل میں اس نے اپنی خواہش پوری کرنی ہے اور مجتہد کے کندھے پہ رکھ کے کرنا چاہتا ہے جیسے ایائی خود کرتے تھے کہتے تھے ہمارے بزرگوں کو ہم نے ایسے ہی پایا اور اللہ نے ہم سے کہا تاکہ کریں اپنی مرضی اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ تقلید میں جمپیں نہیں لگانی ہوتی اس کا فتح پسند آیا تو ادھر چلے گئے اس کا فتویٰ پسند آیا ادھر چلے گئے ورنہ تو اس میں بھی دین میں نفس پرستی آ جائے گی ایک کی مثلا تقلید کرنی ہوتی ہے پھر اس کا کوئی فتویٰ آپ کو پسند ہے کوئی فتویٰ نہیں پسند آپ وہ نہیں کر سکتے تبدیلی نہیں کر سکتے اپنی مرضی اور اپنی خواہش کے ساتھ تو یہ اب لیڈرز اور پیروکار جو ان پیروکاروں نے یہ لیڈرز کیوں چنے تھے وہ لیڈرز ان کو کہہ رہے ہیں جہنم میں کہ تمہیں دنیا میں ہم پہ کوئی فضیلت نہیں تھی اصل میں تم خود بھی گندے تھے تمہیں اس لیے دل کرتا تھا تم ہمارے پیچھے چلتے اس لیے تھے تاکہ تمہیں شارٹ کٹس ملتی تھی لہٰذا فضوق الما کن تم تک سبون بس تم اپنے کیے کے بدلے عذاب کا مزہ چکھو چالیس اب یہ جہنم کے اندر کی لڑائی اور لانتیں ایک دوسرے پر یہ تصویر دکھا کر اللہ تبارک و تعالی کلی ایک نتیجہ سامنے رکھتا ہے کہ جو جنت میں جانا چاہتا ہے وہ سن لے انیات نہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا اور میں بار بار کہا کرتا ہوں تقزیب دو قسم کی ہے ایک دفعہ منہ سے کہنا میں نہیں مانتا اور ایک دفعہ عمل سے کہنا کہ میں نہیں مانتا خطرناک طبقہ کون ہے جو کہتے ہیں میں قرآن کو مانتا ہوں لیکن زندگی قرآن کی اپوزٹ جا رہی ہے بالکل اللہ کی آیات جیسے اللہ نے کچھ کہا ہی نہیں ہے کہ یہ کرنا یہ نہیں کرنا جو اس کے دل میں آتا کرتا ہے اپنی مرضی کی زندگی گزار رہا ہے اور پھر سمجھتا ہے کہ میں ادھر چندہ بندہ دے کے تو اللہ تعالیٰ سے کمپنسیشن کرا دوں یہ دین نہیں ہے دین آپ کی اصلاح انسان کی اصلاح کے لیے آیا ہے اللہ کی اطاعت کروانے کے لیے آیا ہے دین کے نام پر اللہ کی نافرمانی کے لائسنس جاری کیے جائیں وہ فیک دین وہ غلط لوگوں کا گھڑا ہوا دین ہے اور اس کے پیچھے شیطان ہوتا ہے بے شک وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا بس تک انہا اور ان کے سامنے اکڑ گئے اکڑ گئے کیا میں نے نہیں کرنا اللہ تعالیٰ کا حکم پتہ چل گیا یہ تم نے کہتا ہے میرا نہیں گزارا اس کے بغیر ہوتا ہے. میں کیا کروں پھر دیکھی جائے گی جو اور ایسے بندے کو آ کے کوئی بیچ میں سے کوئی اور اس کو سہارا بھی دے دے کہ یوں معاف ہوتے ہیں تو یوں معاف ہوتے ہیں تو عمرہ کر لو تو معاف ہو جائے گا تو یہ کر لو چھوڑنا نہیں معاف کروا لینا اس طرح معاف نہیں ہوتے توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے یہ اکڑ جانا یعنی نہ ماننا تس تسلیم سر تسلیم خم نہ کرنا شیطان نے بھی یہ کیا تھا میں نہیں،, میں نہیں میں نہیں سجدہ کرتا میں یہ بات نہیں مان سکتا بے شک جن لوگوں نے ہماری آیات کی تقزیب کی یعنی جھٹلایا اور ان سے تکبر کیا لا تفتح لهم ابواب السماء ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے یہ آسمان سے مراد وہی جنت والا جیسے کہ آ جائے گا ولا دلو نل جنت دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسی مثال دے کے سمجھا رہا ہے کہ تمہارا جنت میں داخل ہونا اتنا محال ہے مثال دیکھیے یہ ہمارے اردو زبان میں بھی یہ مثال دی جاتی ہے عربوں میں بھی تھی ولا ید خلون اور یہ لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے یل یلجل جمل فی سم خیات جب تک کہ سوئی کے اس ناکے میں سے سوئی کے اندر جو سوراخ ہوتا ہے جس سے دھاگا گزارا جاتا ہے جب تک اس کے اندر سے اونٹ نہ گزر جائے یہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے اب سوئی کا جو سوراخ ہوتا ہے اس میں سے اونٹ گزر سکتا ہے نہ سوراخ بڑا ہو اور نہ اونٹ چھوٹا ہو وہ حال ہے یعنی اس کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ بڑی چیز کو اپنے اندر سے اپنے اندر جگہ دے سکے ٹھیک ہے یہاں مثلا پانی کا جگ بھرا پڑا ہو اور ایک گلاس پڑاؤ اور میں کہوں کہ یہ جگ کا پورا پانی اس گلاس میں آ جائے نہیں آئے گا باہر گرے گا تو جب محال کی مثال دینی ہوتی ہے تو میں کہوں کہ میں تب تک آپ کی بات نہیں مانوں گا جب تک جگ کا پانی گلاس میں نہ پورا آ جائے اس کا مطلب ہے آپ کیا کہیں گے اس کا مطلب آپ نے بات نہیں مانی چونکہ آپ ایک محال چیز کے ساتھ اس کو اٹیچ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں اور ہماری آیات کے سامنے اکڑ جاتے ہیں نہیں تکبر کرتے نہیں مانتے ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ اونٹ درزی خیات کہتے ہیں درزی کو اور درزی کی سوئی یہاں مراد ہے ٹھیک ہے جس جب تک سوئی کے ناکے سے اونٹ کا گزرنا اونٹ نہ گزر جائے یہ لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے یعنی یہ جو مثال جو دی ہے محال چیز کی یہ اس لیے تاکہ سننے والے کو بات سمجھ میں آ جائے کہ کون جنت میں جانے والا ہے آیات الہی پر ایمان لانے والا اور آیات الہی نے جو باتیں کی ہیں ان کے آگے سر جھکانے والا ان کی اطاعت کرنے والا یہ مزاج جنت میں جانے والا مزاج ہے اور جو یہ مزاج نہیں ہے وہ جنت میں جانے والا مزاج نہ صرف یہ کہ مزاج نہیں حلط حلط ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہے اونٹ گزرے گا سوئی کے سوراخ میں سے تو تو جائے گا پر نہ تو نہیں جا سکتا وہ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ اور ہم مجرموں کو اسی طرح جزا دیتے مجرم جرم یعنی گناہ اللہ کی نافرمانی کرنے والی اللہ